अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज शेख मोहम्मद यूनुस साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं स्टूडियो में, तो मैं इनसे दरख्वास्त करता हूँ कि हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी ने जो मुजद्दद और इमाम महदी और मसीह मौद होने का दावा किया है, तो उसके बारे में ये हमें बताएं कि आपने इस्लाम में क्या तजदीदी कारनामे किए हैं जिसकी वजह से मुसलमान अपनी फिर असली हालत पर आ गए हैं जो 1400 साल पहले थी। जी डॉक्टर साहब, एक बार इस सवाल में एक किस्म के दो सवालों के जवाब आ जाएंगे। जी, एक सवाल तो ये अक्सर किया जाता है जी, कोई जी वो देखो मिर्ज़ा साहब कभी मुजद्दद अपने आप कहते हैं, कभी मुहद्दिस कहते हैं, कभी मुहद्दिस कहते तो कभी फिर आखिर पे जाके ये भी कह दिया मसीह मौद हैं, और फिर जाके कह दिया कि मैं ज़िली नबी हूँ, उसके बाद फिर कह दिया बरूज़ी नबी हूँ। तो इनको खुद नहीं पता कि ये क्या है। लोग ये एतराज़ इस रंग में बना देते हैं। यही मौलवियों को तकलीफ़ है, यही मौलवियों को सारी तकलीफ़ होती है। वो भी बात ठीक है, कुछ लोग अनजाने में भी कर देते हैं। चलो समझना चाहिए बात को, समझने के लिए कि ऐसा क्यों किया, देखिए, एक बात यह है कि जब मिर्ज़ा साहब ने दावा किया तो बहुत सारे लोग जो थे वो मुखालफत में उठ के खड़े हो गए कि ये देखो जी, इन्होंने इमाम महदी होने का दावा कर दिया। अच्छा, जब उन्होंने मुजद्दद होने का दावा किया तो फिर और भी काम हो गए लोग, और दोस्त जो थे उनके छोड़ गए। अच्छा, फिर उन्होंने कहा कि मैं इस ज़माने का मुहद्दिस हूँ, कि जो नई नई बातें हैं अल्लाह ताला ने बताई हैं मुझे, वो मैं बताता हूँ। फिर और भी लोग और पीछे हट गए, जो दोस्त हैं आपके मानने वाले, या मानने वाले तो मान गए, जो नहीं मानते थे उनको और भी ज़्यादा गुस्सा आया कि ये अजीब बात है, पहले मुजद्दद का कह थे, आप मुहद्दिस बन गए। और फिर उन्होंने कहा कि अच्छा, मुझे अल्लाह ताला ने इल्हाम किया है कि तू इस ज़माने का यानी उम्मती नबी है, तो फिर आपने ये दावा कर दिया, तो और भी फिर लोगों को गुस्सा आया। तो बात समझने के लिए ये देखनी चाहिए कि अगर तो ये बातें करनी उनको फ़ायदा मंद होती जी, तो वो फिर ये बातें ना करते। अगर ना करने से उनके, तो ये बातें करने से लोग उनको छोड़ रहे थे कि भाई हमारे ईमान को ठेस पहुंचती है। बिल्कुल। लेकिन इसके बावजूद वो उस बात पर क्यों कायम रहे? वो उनका जो मुजद्दद होने का दावा, मुहद्दिस होने का दावा, फिर इमाम महदी मसीह मौद होने का दावा, फिर ज़िली नबी बरूज़ होने का दावा, इसलिए वो इस पर ठहरे रहते थे। और आगे फिर जो नई बात अल्लाह ताला उनको बताता था, लक़ब देता था, उस पर वो बताते थे कि ये खुदा का हुक्म था। अच्छा, ये खुदा के हुक्म की फर्मा बरदारी थी। जैसे हुक्म आता था, उन्होंने ये नहीं परवाह की कि कितने लोग मेरे फॉलोअर हैं और कितने लोग मुझे छोड़ते जा रहे हैं। यानी नफस, दुश्मन और बढ़ते गए। अपने नफस से कोई चीज़ नहीं बनाई, जो खुदा का हुक्म आता रहा वो सुनाते रहे, बताता था वही आगे सुनाते रहे। तो ये उनकी सादगी थी, ये उनकी सच्चाई थी कि जो खुदा कहता था वो दुनिया को बताते थे। तो वो उन्होंने ये नहीं सोचा कि मेरे ये बात बताने से लोग और भी दुश्मन हो जाएंगे और भी छोड़ जाएंगे। वो खुदा की बात पर लगे रहे। इसी वजह से उन्होंने आखिर पे आके ये भी कह दिया कि मैं आपको ये कहता हूँ कि मुझे खुदा ने खड़ा किया है। मैं खुदा के हुक्म से इमाम महदी बना हूँ, खुदा के हुक्म से मैं मसीह मौद का दावा किया है, खुदा के हुक्म से मैं अपने आप को ज़िली नबी बरूज़ी समझता हूँ, और खुदा ने कई दफ़ा मेरा नाम नबी रखा है खुदा के हुक्म से। और अगर तुम समझते हो कि ये झूठ है और खुदा की तरफ से नहीं है, तो तुम मेरे सामने इस दावा करके दिखाओ, कोई मिसाल ये दावा तुम करके दिखाओ अगर तुम सच्चे हो तो। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि तुम झूठे लोग हो, और झूठ की सज़ा अगर तुम कहोगे कि हमें खुदा ने कहा है और खुदा ने तुमको नहीं कहा, देखो खुदा तुम्हें क्या सज़ा देता है, तुम करके तो देखो। ये फिर आपने चैलेंज पेश किया। कुरान में एक आयत भी है ना कि अगर ये झूठा इल्हाम मंसूब करता हम इसकी शारग काट देते। हाँ, ये 24वें पारे सूरत अल-हाका में ये आयत मौजूद है सूरत अल-हाका की, कि भी अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अगर कोई ऐसी शख्स ऐसा बात करेगा जो मैंने उसको नहीं कही,
تو میں اس کی شاہراہ سے پکڑ کے اس کو کاٹ دوں گا اور اس کو ناکام کر دوں گا اور اس کو اس دنیا سے ختم کر دوں گا، تو اتنی بڑی سزا دے دوں گا اگر وہ جھوٹا الہام خدا کی طرف منسوب کرے۔ ہاں جی، تو مرزا صاحب نے تو بہت وحی بھی اور الہام بھی آپ نے، ہاں آپ کی پوری ایک کتاب ہے تذکرہ جو الہاموں سے بھری پڑی ہے، تو یہ ہر جگہ پہ آپ نے وہ بیان کیا ہے اس کا۔ تو خدا تعالیٰ کے فضل سے آپ دیکھو اس وقت کا ایک بے آب و گیا جنگل میں ایک قسم کا ڈیرا لگایا، اور آپ فرماتے ہیں میں تھا غریب و بے کس و گمنام و بے ہنر، کوئی نہیں جانتا کہ ہے قادیاں کدھر۔ تو یہ اس جگہ کا دعویٰ تھا جس جگہ پہ انہوں نے کہا کہ آؤ، پھر انہوں نے پھر للکارا، پھر خدا نے ان کو یہ بھی لقب دیا جری اللہ فی الانبیاء، کہ خدا کا پہلوان نبیوں کے لباس میں آیا، کہ اس نبی کے آنے سے، اس ذلی بروزی نبی کے آنے سے اس کو پہلوان بنا کے بھیجا گیا ہے۔ تو پھر آپ نے یہ فرمایا کہ آؤ سب دنیا والوں، ایک جلسہ کیا وہاں جس کو جلسہ مذاہب عالم کہتے ہیں۔ تو وہ جلسہ مذاہب عالم میں تمام دنیا کے علماء کو، تمام مذاہب کے علماء کو، عیسائیوں کو، یہودیوں کو، سکھوں کو، سامراج کو، ہندوازم کو، سکھ ازم کو، سب کو وہاں بلایا اور فرمایا کہ آؤ یہاں اپنے اپنے مذہب کی خوبیاں بیان کرو، اور میں اسلام کی خوبیاں بیان کروں گا۔ تو یہ آپ کا ایک تجدیدی کارنامہ تھا کہ آپ نے پھر اللہ تعالیٰ کے دیے حکم سے آپ کو خود اللہ تعالیٰ نے اس مضمون کے بیان کرنے کے سے پہلے ہی الہام کے ذریعے سے بتا دیا کہ تیرا مضمون غالب آئے گا، سب سے بالا رہا، تیرا مضمون سب سے بالا رہا، پہلے سے خوشخبری سنا دی۔ تو حضرت عبدالکریم سیالکوٹی کی ڈیوٹی لگائی گئی کہ آپ نے پھر اس جلسے میں جا کے یہ میرا مضمون پڑھ کے سنانا ہے جو اسلامی اصول کی فلسفی ہے۔ تو اس کے بارے میں الہام تھا کہ تیرا مضمون بالا رہے گا، اور پھر وہ بالا رہا، اور پھر اس کے اوپر پھر دنیا نے یہ بھی کہا کہ آپ جلسے کا ایک دن اور بڑھا دیں۔ ہاں جی، تو وہ مضمون ختم نہیں ہوا، وہ مضمون ابھی ختم نہیں ہوا تھا، تو لوگوں نے کہا کہ جلسہ ختم نہیں ہوگا جب تک مضمون مکمل نہ ہو جائے۔ تو اب عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے جو تجدیدی کارنامے تھے وہ یہ تھا کہ دنیا کو ایک جگہ پر جمع کرو، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو کا لایا ہوا جو اسلام ہے اس جھنڈے کے تلے ان کو جمع کر دو، اصلی اسلام ان کو پیش، اصل اسلام کی خوبیاں اس کے سامنے بیان کرو۔ اور وہ ان کو یہ کہا کہ تم اپنی اپنی جو الہامی کتاب ہے اس میں خوبیاں بیان کرو، میں قرآن کی خوبیاں بیان کروں گا۔ چنانچہ حضرت مسیح علیہ السلام نے اس جلسہ مذاہب عالم میں قرآن کی ساری خوبیاں جو تھیں وہ بیان کر دیں، اور یہ بتایا کہ دنیا تو اپنی کتابوں کی دلائل جو ہیں ادھر ادھر سے ڈھونڈ کے دیتے ہیں کہ یہ خدا کی طرف سے ہیں، میں قرآن سے یہ دلائل جو ہیں یہ بیان کروں گا کہ یہ خدا کی طرف سے نازل کردہ ہے۔ چنانچہ آپ نے اس میں جو مضمون کیا تھا اس کی کوئی تحریر محفوظ ہے وہ کتاب؟ ہاں جی، وہ اسلامی اصول کے نام سے وہ کتاب اس وقت موجود ہے۔ اچھا، اسلامی اصول کی فلسفی ہے وہ کتاب جو جلسہ مذاہب عالم میں پڑھ کے سنایا گیا۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ کی خدا آپ نے وحدانیت بیان کی ہے، پھر انسان کا اس دنیا میں آنے کا مقصد بیان کیا ہے، اور پھر یہ بتایا ہے کہ اسلام جو ہے اس کی ہر بات جو ہے وہ ایک حکمت کی تحت ہوتی ہے، یہ نہیں ہوتی کہ سویا اٹھ کے جو بات کر دی وہ کہا کہ یہ بات اس طرح کی ہی ہے، اس کی باقاعدہ حکمت بیان کی ہر ایک کی۔ تو اس میں مین چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کے کلام اللہ جو ہے اس کو بنیاد بنا کے بات کی ہے۔ مثلا اگر یہ ثابت کرنا ہے کہ بھئی خدا کی طرف سے نازل ہوا ہے، تو ان کنتم ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورۃ مثلہ، کہ اگر تم کہتے ہو کہ تم اس قسم کی قرآن بنا سکتے ہو تو اس جیسی ایک ہی صورت لا کے دکھا دو۔ پھر ایک جگہ نہیں، پھر سورۃ انبیاء میں جا کے، سورۃ بنی اسرائیل میں جا کے ایک جگہ آپ فرماتے ہیں لئن اجتمع الجن والانس علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن، کہ اگر تم جن و انس جمع ہو کے تو اس جیسا قرآن لانے کی کوشش کرو گے، لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، کو تو کبھی بھی تم نہیں لا سکو گے، خواہ تم ایک دوسرے کے جتنے مرضی مددگار بن کے آ جاؤ، تم اس جیسا کلام خوبصورت کلام نہیں لا سکو گے۔
یہ وہ خدمت تھی جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن کی دنیا کے سامنے ماشاءاللہ پیش کی. بہت خدمت کی. ناظرین، آپ نے ابتدائی تجدید دین سنا، جس کی غرض کے لیے حضرت مسیح موعود نے دعویٰ کیا اور انہوں نے کر کے دکھایا. یہ ہے ان کی ابتدائی دور کی واقعات. اب انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور شیئر کریں، اور آپ کی خدمت میں پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.